فخر محسوس کرتا ہوں کہ جس طرح ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی یہ تیسری نسل اس جدوجہد میں شریک ہے، اسی طرح میرے والد صاحب بھی جب شہید الفقار علی بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیاد رکھ رہے تھے 1967 میں، تو میرے والد صاحب موجود تھے اور اسی پنڈال میں